السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ جیسے کہ بچوں، میں نے واٹس ایپ چینل پر کافی سارے ایم سی کیو شیئر کیے ہیں، تو اس میں سے کوشچن نمبر 78 کے اگر ہم ایکسپلینیشن دیکھیں تو 78 کوشچن کچھ ایسا تھا کہ سیکرٹس لیک وین دا ڈیش آر مینی، ٹھیک ہے، جو راز ہوتے ہیں وہ فاش ہو جاتے ہیں، وہ باہر آ جاتے ہیں جب بہت سارے کیا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپشن اے میں ہے انیمیز، دشمن، بی میں ہے ال ویشرز، آپ کا برا چاہنے والے، سی میں ہے کانفیڈنٹس، جن پہ بہت زیادہ اعتبار کرتے ہیں، اور ڈی ہے ڈیٹریکٹرز، یعنی وہ لوگ جو کرٹیسزم کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں۔ اب بچوں، اگر ایک ایک آپشن کو آپ لوگ ایکسپلین کرنا شروع کریں تو سب سے پہلا آپشن آپ کو دیا ہوا ہے انیمیز۔ دیکھیں، انیمیز کا مطلب ہے کہ آپ کے دشمن، جب آپ کو پتہ ہے وہ آپ کے دشمن ہے تو دشمن کے ساتھ تو آپ زیادہ چیزیں اپنی شیئر ہی نہیں کرو گے۔ ایل ویشرز کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آپ کا برا چاہتا ہے، برا چاہنے والے بہت زیادہ ہوں، ٹھیک ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، برا چاہنے والے بہت زیادہ ہو تو سیکرٹس باہر جا سکتے ہیں، لیکن جب برا چاہنے والے ہوتے ہیں تو ہم ان کے سامنے اپنے سیکرٹس کو زیادہ تر باہر ہی نہیں لے کر آتے۔ پھر آ جاتا ہے ڈیلٹا آپشن، ڈیٹریکٹرز۔ تو بچوں، ڈیٹریکٹرز کہتے ہیں کرٹیسزم کرنے والے، تنقید کرنے والے، ٹھیک ہے۔ تو وہ تنقید کرتے ہیں بات پر، وہ سامنے بھی ہو سکتی ہے، دوسروں کے سامنے بھی ہو سکتی ہے۔ جبکہ کانفیڈنس کا مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جن پہ آپ بہت زیادہ اعتبار کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے سیکرٹس لیک ہی تب ہوتے ہیں جب ہم بہت سے لوگوں پہ اعتبار کر کے انہیں بتانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں پر جو کریکٹ اور موسٹ اپروپریٹ آپشن ہے وہ چارلی ہے، ٹھیک ہے، کہ سیکرٹس لیک وین دا کانفیڈنس آر مینی۔ جب بہت سے لوگوں پہ اعتبار کر دیا جاتا ہے، بہت سے لوگوں کو بتا دی جاتی ہے بات، تو پھر آبویسلی سیکرٹس جو ہوتے ہیں وہ فاش ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اپنے پوائنٹ یاد رکھنا ہے کہ سیکرٹس لیک وین دا کانفیڈنس آر مینی۔ باقی بچوں، ہمارے مزید بہت سارے کوشچنز، اس کے ایکسپلینیشن کے لیے ہمارے واٹس ایپ چینل کو بھی جوائن کریں، گرام لوجک کے یوٹیوب چینل کو بھی جوائن کریں، ٹھیک ہے، اور ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اچھا سا کمنٹ دیں تاکہ ہم موٹیویٹ ہو اور ہم آپ کے لیے کام کرتے رہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔